सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु के हालात सुनिए। आपका नाम आमिर बिन अब्दुल्लाह बिन जर्राह था, लेकिन आप अबू उबैदा बिन जर्राह के नाम से मशहूर हुए। अबू उबैदा आपकी कुनियत थी। वालिदाए मुहतरमा कबीला बनी हारिस की खातून थी, उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह 9वें नंबर पर इस्लाम लाए। उनसे पहले सैयदना तलहा ने इस्लाम कबूल किया था। मुसलमानों पर मक्के के मुशरिकों ने जुल्म ढाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हबशा की तरफ हिजरत करने की इजाजत दी। इन हिजरत करने वालों में आप भी थे। फिर आपने मदीने की तरफ हिजरत की। तमाम गज़वात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। उनकी जिंदगी का अहम तरीन वाक़या ग़ज़वा बद्र में पेश आया। लड़ाई जोरों पर थी। ऐसे में अबू उबैदा बिन जर्राह बेखौफ व खतर दुश्मनों की सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ रहे थे। दुश्मन की सफ़ों में हलचल मचा रहे थे। आपका सामना करने से हर कोई घबरा रहा था, लेकिन उनमें एक शख्स जरूर ऐसा था जो आपके सामने अकड़ कर खड़ा हो गया। आप कन्नी कतरा कर दूसरी तरफ निकल गए। आपने फिर उससे मुकाबला करने की कोशिश न की। वो बार बार सामने आता रहा। आप हर बार उससे बचकर इधर उधर होते रहे, उस पर वार करने की कोशिश न की। फिर ऐसा हुआ कि उस शख्स ने आपको बुरी तरह घेर लिया। बच निकलने का कोई रास्ता न छोड़ा। अब या तो आप खुद उसकी तलवार का शिकार होते या उस पर तलवार का वार करते, इसके सिवा और कोई सूरत बाकी नहीं थी। आखिर आपने मजबूर होकर उस पर तलवार का भरपूर वार किया। उसकी खोपड़ी 2 टुकड़े हो गए। वो उसी वक्त ढेर हो गया। ये शख्स आपका बाप था, सगा बाप। अल्लाह ताला ने उनके इस कारनामे को इस कदर पसंद किया कि कुरान करीम में आपकी शान में ये अल्फाज नासिल किए। अल्लाह और क़यामत पर ईमान रखने वालों को आप कभी नहीं देखेंगे कि वो अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों से मोहब्बत करते हैं, अगरचे वो उनके बाप या उनके बेटे या उनके भाई या उनके कबीले के अजीज ही क्यों न हो। अबू उबैदा बिन जर्राह अबू बकर सिद्दीक की तबलीग से मुतासिर होकर ईमान लाए। हर आजमाइश में पूरे उतरे। अबू तालिब की घाटी में नाजुक तरीन और मुश्किल तरीन दिनों में भी आपने मुश्किलात का सामना खंदा पेशानी से किया। ओहद के मैदान में लड़ाई जोरों पर थी। तलवारों से तलवारें टकरा रही थी। मुकाबला बहुत सख्त था। फिर भी अल्लाह ने फतह अता फरमाई। काफिरों के पैर उखड़ गए। मुसलमान माले गनीमत लूटने लगे। ऐसे में दर्रे पर मौजूद अक्सर तीरंदाज दर्रा छोड़ने की गलती कर बैठे, जबकि उन्हें हिदायत की गई थी कि वो उस जगह से न हटे। उनका वहां से हटना था कि काफिरों ने पलटकर हमला कर दिया। इस यकबारगी हमले ने मुसलमानों को मुंतशिर कर दिया। वो भाग खड़े हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जख्मी हो गए। ताहम आपको बचाने के लिए कुछ जानसार सहाबा ने आपको घेरे में ले लिया। अब जो तीर, नेजा या पत्थर आता, ये सहाबा उसको अपने जिस्म पर लेते रहे। इनमें सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह भी थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खौद की 2 कड़ियां आपकी पेशानी में गड़ गई थी। जब मुसलमान दोबारा काफिरों को भगाने में कामयाब हो गए तो सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह आपकी तरफ बढ़े। उस वक्त मसला ये दरपेश था कि पेशानी मुबारक में गड़ी कड़ियां कैसी निकाली जाए। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह ने कड़ियां निकालने की इजाजत तलब की। फिर अपने दांतों से एक कड़ी को मजबूती से पकड़ा और जोर लगाया। कड़ी तो निकल गई, लेकिन साथ ही सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह का एक दांत भी टूट गया। दांत इस तरह टूटने से आपको कितनी तकलीफ हुई होगी, इसका अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं। लेकिन आपने अपनी तकलीफ की परवाह न की और दांत दूसरी कड़ी पर जमा दिए। एक बार फिर जोर लगाया, कड़ी निकल गई और साथ ही आपका दूसरा दांत भी टूट गया। अल्लाह की कुदरत के 2 दांत टूटने से सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह के चेहरे की खूबसूरती में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारे के मौके पर आपका भाई सैयदना अबू तलहा को बनाया था। एक मर्तबा सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि ऐ अल्लाह के नबी, आपको सबसे ज्यादा कौन प्यारा है? आपने फरमाया अबू बकर, फिर उमर और फिर अबू उबैदा। 7 हिजरी को खैबर फतह हुआ। इस गज़वे में आपके साथ अबू उबैदा बिन जर्राह भी थे। इस लड़ाई में आपने जुर्रत और शुजाअत की एक मिसाल कायम की। इस मार्के में कामयाबी हासिल करने के बाद रसूलुल्लाह ने अम्र बिन आस की क़ियादत में एक लश्कर रवाना किया।
انہیں قبیلہ قزاع سے جنگ کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ عمرو بن عاص ذات القرا کی وادی میں پہنچے تو دشمن کی تعداد اور میدان جنگ کا جائزہ لینے کے بعد مزید فوج کی ضرورت محسوس کی۔ آپ نے پیغام بھیجا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کی قیادت میں ایک لشکر روانہ کیا۔ اس لشکر میں سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر جیسے بڑے صحابہ بھی شامل تھے۔ یہ لوگ سلاسل کے مقام پر پہنچے تو سوال یہ پیدا ہوا کہ لشکر کی قیادت کون کرے گا؟ آپ نے اس بارے میں کوئی ہدایت نہیں فرمائی تھی۔ ابو عبیدہ بن جراح نے اس موقع پر بہترین اخلاق کا ثبوت دیا اور لشکر کی قیادت عمرو بن عاص کے سپرد کر دی۔ اس طرح آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ رسول اللہ کے ساتھی قیادت کے لیے نہیں، صرف اسلام کی سر بلندی کے لیے لڑتے ہیں۔ جن کا مقصد شہادت ہو انہیں قیادت کا شوق ہو بھی کیسے سکتا ہے؟ 8 ہجری کو قریش کے تجارتی اور جنگی قافلوں کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے 300 مجاہدین کا سالار ابو عبیدہ بن جراح کو مقرر کیا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ سمندر کے ساحلی راستے پر چلتے ہوئے اس مہم کو سر کریں۔ راستے میں کھانے کے لیے کھجوروں کا ایک تھیلا دیا گیا۔ آپ نے دیانت اور امانت کے ساتھ ان کھجوروں کو استعمال کیا۔ آہستہ آہستہ یہ کھجوریں ختم ہونے کے قریب پہنچ گئی۔ نوبت یہاں تک آئی کہ ہر مجاہد کے حصے میں ایک کھجور آنے لگی۔ دن بھر ہر مجاہد اس ایک کھجور پر گزارا کرتا، یہاں تک کہ کھجوریں بالکل ختم ہو گئی۔ اب مجاہدین نے درختوں کے پتے کھا کر گزارا کیا، پتے کھا کر پانی پی لیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں پر ترس آیا۔ اس کے حکم پر سمندر نے ایک بہت بڑی مچھلی ساحل پر اگل دی۔ اب مجاہدین نے اس مچھلی کا گوشت کھانا شروع کیا۔ اللہ کی طرف سے ملنے والی اس دعوت کو وہ کئی دن تک کھاتے رہے۔ اللہ کی قدرت 300 مجاہدین کے لیے صرف ایک تھیلا کھجوروں کا ملا تھا۔ اس پر انہوں نے صبر و شکر کیا، کوئی شکایت نہیں کی۔ اللہ نے صبر و شکر کے انعام کے طور پر یہ اتنی بڑی مچھلی انہیں عنایت کر دی جو قریباً 1 ماہ تک ان کے کام آئی۔ اس طرح یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرما دیتا ہے جہاں سے انسان کو گمان تک نہیں ہوتا۔ 9 ہجری کو یمن سے نجران کا ایک وفد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ انہوں نے اسلام قبول کیا، ساتھ ہی درخواست کی کہ ان کے ساتھ کوئی ایسا شخص بھیجا جائے جو انہیں کتاب و سنت کی تعلیم دے سکے۔ اس پر آپ نے فرمایا، میں آپ لوگوں کے ساتھ دیانتدار اور امین شخص کو بھیجوں گا، وہ امانت اور دیانت کا حق ادا کرے گا۔ آپ نے یہ الفاظ 3 بار دہرائے۔ تمام صحابہ کو شوق ہوا کہ کاش آپ انہیں بھیجیں۔ سیدنا عمر تک نے یہ خواہش محسوس کی۔ اس روز آپ نے سیدنا ابو عبیدہ کو ان کے ساتھ بھیجا۔ آپ نے ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں ارشاد فرمایا، ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں یرموک کی جنگ لڑی گئی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا مقابلہ رومیوں سے تھا۔ ان کی تعداد 2 لاکھ تھی، جبکہ اسلامی لشکر کی تعداد 40,000 تھی۔ اس وقت خالد بن ولید عراق کے محاذ پر تھے۔ انہیں خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق کا پیغام ملا کہ یرموک پہنچ کر اسلامی لشکر کی کمان سنبھالے۔ خالد بن ولید جب وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا اسلامی لشکر 4 حصوں میں تقسیم ہے۔ ایک لشکر کے امیر ابو عبیدہ، دوسرے کے یزید بن ابی سفیان، شرابیل بن حسنہ تیسرے لشکر کے اور عمرو بن عاص چوتھے لشکر کے امیر ہیں۔ انہوں نے سب کو جمع کر کے فرمایا، دشمن بڑی تیاری کے بعد میدان میں اترا ہے، جبکہ ہم 4 لشکروں میں تقسیم ہیں۔ اس طرح ہماری کامیابی کے امکانات کم ہیں۔ میری رائے یہ ہے کہ ہم ہر دن کے لیے ایک امیر کی قیادت میں لڑنے کے لیے اتفاق کر لیں۔ اس طرح اسلامی لشکر میں مکمل اتحاد ہوگا، ہم ایک ہو کر لڑیں گے۔ آج کے دن کی امارت میرے سپرد کر دی جائے، کل ابو عبیدہ بن جراح امیر ہوں گے۔ اس طرح باری باری امارت کے فرائض سر انجام دیں گے۔ اس تجویز سے سب نے اتفاق کیا اور بخوشی فوج کی کمان خالد بن ولید کے سپرد کر دی۔ آپ نے اسلامی لشکر کو اپنے جنگی تجربات کی روشنی میں ترتیب دیا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئیں۔ گھمسان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ پہلے ہی روز بڑی تعداد میں رومی مارے گئے۔ مسلمان بہت تیزی سے رومی لشکر کا صفایا کر رہے تھے۔ اسلامی لشکر سیدنا خالد بن ولید کی قیادت میں نہایت کامیابی سے آگے بڑھ رہا تھا کہ عین اس نازک موقع پر
دارالخلافہ مدینہ منورہ سے ایک قاصد پیغام لے کر پہنچا۔ قاصد نے یہ تحریری پیغام سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کے سپرد کیا۔ آپ نے اس پیغام کو پڑھا اور خاموشی سے جیب میں رکھ لیا۔ آخر اس جنگ میں اسلام کو فتح نصیب ہوئی۔ عظیم جرنیل سیدنا خالد بن ولید فاتح کی حیثیت سے میدان جنگ میں کھڑے تھے کہ ابو عبیدہ بن جراح امیر المومنین کا پیغام لے کر آگے بڑھے۔ دراصل مدینے میں خلیفہ اول ابو بکر صدیق کا انتقال ہو گیا تھا اور آپ نے انتقال سے پہلے سیدنا عمر کو خلیفہ مقرر کیا تھا۔ یہ حکم خلیفہ ثانی سیدنا عمر کی طرف سے تھا۔ اس میں سیدنا خالد بن ولید کی معزولی کا حکم تھا اور یہ ہدایت تھی کہ لشکر کی کمان سیدنا ابو عبیدہ بن جراح سنبھالیں گے۔ یہ حکم اس وقت ملا تھا جب جنگ پوری شدت سے جاری تھی۔ اس طرح خالد بن ولید کے علم میں اس حکم کا آنا کسی طرح بھی مناسب نہیں تھا۔ چنانچہ ابو عبیدہ بن جراح نے نہایت دانش مندی سے کام لیا تھا۔ اب خالد بن ولید نے اس حکم کو پڑھا۔ ابو بکر صدیق کی وفات کے صدمے سے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پوچھا، یہ خط آپ کو کب ملا؟ ابو عبیدہ بن جراح نے بتایا، جس وقت جنگ پوری شدت سے ہو رہی تھی اس وقت ملا تھا۔ اس پر خالد بن ولید نے پوچھا، آپ نے یہ خط اس وقت کیوں نہ دیا؟ انہوں نے جواب دیا، مجھے یہ بات بالکل پسند نہ آئی کہ میدان جنگ میں آپ کے بڑھتے قدم روک دوں۔ یوں بھی ہم اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہے ہیں، نہ کہ دنیا کے لیے۔ ان کا جواب سن کر خالد بن ولید نے آگے بڑھ کر ان کی پیشانی چوم لی، ان کی تعریف کی اور فوج کی کمان اسی وقت انہیں سونپ دی۔ بیت المقدس کی فتح کا موقع آیا۔ شہر کے لوگوں نے ابو عبیدہ بن جراح سے ملاقات کی اور کہا، اگر آپ کے امیر المومنین خود آ جائیں تو ہم لڑے بغیر شہر کی چابی ان کے حوالے کر دیں گے۔ آپ نے ان کی بات سیدنا عمر کو لکھ بھیجی۔ آپ مدینے سے شام کی طرف روانہ ہوئے۔ لشکر میں سے کچھ مسلمانوں نے آگے بڑھ کر سیدنا عمر کا استقبال کیا۔ آپ نے پوچھا، میرا بھائی کہاں ہے؟ استقبال کرنے والوں نے حیران ہو کر پوچھا، آپ کے بھائی کون؟ فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح۔ انہوں نے عرض کیا، وہ دیکھیے چلے آ رہے ہیں۔ آپ آگے بڑھے اور ابو عبیدہ بن جراح سے گلے ملے، پھر ان کے ساتھ ان کے گھر تشریف لے گئے۔ گھر میں حد درجے سادگی کا راج تھا۔ عظیم جرنیل کا گھر دنیاوی ساز و سامان سے بالکل خالی تھا۔ تیر، تلوار اور گھوڑے کی زین کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ سیدنا عمر یہ دیکھ کر حیران ہوئے اور فرمایا، ابو عبیدہ، بڑی حیرت کی بات ہے، آپ نے اتنے بڑے عہدے پر ہوتے ہوئے کچھ بھی نہیں بنایا۔ ابو عبیدہ بن جراح نے عرض کیا، امیر المومنین، میرے لیے یہی کافی ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، مجھے آپ سے یہی امید تھی کہ آپ امانت کے معیار پر پورے اتریں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح سیدنا عمر فاروق کے پورے دور میں معاون رہے۔ آپ نے خلیفہ کا ہر حکم مانا، البتہ ایک حکم ایسا ضرور تھا جسے آپ نے ماننے سے انکار کر دیا۔ اس کی تفصیل یوں ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح ملک شام میں اسلامی لشکر کی قیادت کر رہے تھے۔ بہت تیزی سے شہر پر شہر فتح کر رہے تھے، یہاں تک کہ پورا شام فتح ہو گیا۔ اسلامی حکومت کی سرحدیں دور دور تک پھیل گئیں۔ فتوحات کا یہ سلسلہ جاری تھا کہ عین اس وقت ملک شام میں طاعون پھیل گیا۔ لوگ بہت تیزی سے اس وبا کا شکار ہونے لگے۔ سیدنا عمر فاروق کو علم ہوا تو انہوں نے فوراً ابو عبیدہ کو خط لکھا اور حکم دیا کہ جو ہی میرا خط ملے میرے پاس پہنچ جائے، مجھے آپ سے بہت ضروری کام ہے۔ یہ حکم پڑھ کر ابو عبیدہ نے غمگین انداز میں کہا، میں جانتا ہوں کہ امیر المومنین کو مجھ سے کیا کام ہے۔ دراصل وہ ایک ایسے شخص کو دنیا میں باقی رکھنا چاہتے ہیں جو اس دنیا میں ہمیشہ رہنے والا نہیں۔ پھر انہیں یہ خط لکھا، امیر المومنین، میں جانتا ہوں آپ مجھے کیوں بلا رہے ہیں، کہیں میں اس وبا کا شکار نہ ہو جاؤں، لیکن میں اس وقت لشکر اسلام میں ہوں۔ اس وقت مسلمان جس مصیبت میں مبتلا ہیں، میں انہیں اس مصیبت میں چھوڑ کر نہیں آ سکتا، نہ ہی ان سے جدا ہو سکتا ہوں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں فیصلہ فرما دے۔ مجھے آپ اس معاملے میں مجبور خیال کریں اور مجاہدین کے ساتھ ہی رہنے کی اجازت دیں۔ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جب یہ خط ملا تو وہ رو پڑے۔ جلد ہی ابو عبیدہ طاعون سے فوت ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرنے سے پہلے آپ نے لشکر کو یہ وصیت کی، دیکھنا تمہیں دنیا غافل نہ کر دے۔ لشکر میں اس وقت سیدنا معاذ بن جبل موجود تھے۔ انہوں نے آپ کے مرنے پر مجاہدین سے فرمایا،
आज तुम एक ऐसे शख्स के गम में मुब्तला हो जो तुम में सबसे बढ़कर नेक था, जिसका सीना बुग़्ज़ और हसद से पाक था, जो आखिरत से ज्यादा प्यार करने वाला था, जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीन का खिताब दिया था और दुनिया में जन्नत की बशारत दी थी। उसकी खुशकिस्मती के क्या कहने। आपने 18 हिजरी को इंतकाल फरमाया। 58 साल की उम्र पाई। आपका कद लंबा था, जिस्म दुबला पतला था, दाढ़ी हल्की थी। तमाम गज़वात में शिरकत की। अबू बकर और उमर रजी अल्लाह अन्हुमा के दौर में शाम, इराक और फलस्तीन में इस्लामी लश्कर के सिपाह सालार रहे और फतूहात पर फतूहात हासिल की। ग़ज़वा बद्र, ग़ज़वा उहुद, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा बनु कुरैज़ा, जंग सलासिल, मारकाए फहल, मारकाए हिम्स और जंग यरमूक में आपने कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए। इसके अलावा भी बहुत से छोटे बड़े मार्कों में हिस्सा लिया और जवां मर्दी के जौहर दिखाए। किसी मैदान में भी आप पीछे नहीं हटे। सुलह हुदैबिया में न सिर्फ आप शरीक थे, बल्कि इस मुआहिदे पर आपके भी दस्तखत करवाए गए। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो सहाबा किराम पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। हर आंख से आंसू जारी थे, हर दिल रो रहा था। फिर आपके बाद खिलाफत का मसला पेश आया। उस नाजुक मरहले पर सैयदिना अबू उबैदा बिन जर्राह ने बहुत आला किरदार का मुजाहरा किया, मुहाजिरीन और अंसार को समझाया। उस वक्त सैयदिना अबू बकर सिद्दीक ने लोगों से फरमाया, तुम में उमर बिन खत्ताब मौजूद हैं। उनके बारे में रसूलुल्लाह ने फरमाया था, उमर के मुसलमान होने से अल्लाह ने दीन को गलबा अता फरमाया है। फिर अबू उबैदा बिन जर्राह मौजूद हैं। उनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हर उम्मत का एक अमीन होता है, मेरी उम्मत का अमीन अबू उबैदा है। इन दोनों से किसी को अपना अमीर चुन लो। लेकिन इन दोनों ने आगे बढ़कर सैयदिना अबू बकर सिद्दीक के हाथ पर बैत कर ली। ये मंजर देखकर मुहाजिरीन और अंसार ने आगे बढ़कर सैयदिना अबू बकर सिद्दीक के हाथ पर बैत कर ली। इस तरह आपस का इख्तिलाफ खत्म हो गया। मतलब ये कि जहां आप एक कामयाब जर्नैल थे, वहां मुआमला फहमी में भी अपना जवाब नहीं रखते थे। यही वजह थी कि पहले दोनों खुलाफा ने अपने अपने दौर में आपकी सलाहियतों से खातिर खाह फायदा उठाया। सैयदिना उमर ने अपनी शहादत के वक्त फरमाया था, अगर आज अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह अन्हु जिंदा होते तो मैं उन्हें खलीफा नामजद कर जाता। अबू उबैदा बिन जर्राह नसीहत के तौर पर फरमाया करते थे, खबरदार, बहुत से लोग अपना लिबास उजला रखते हैं मगर अपना दीन मैला रखते हैं। खबरदार, बहुत से लोग अपने नफ्स को अजीज रखते हैं मगर वही जलील दुश्मन है। लोगों, अपनी बुराइयों को नेकियों के जरिए से दूर करो। अगर किसी ने जमीन और आसमान के खला को भर देने वाली बुराइयां भी की होंगी, लेकिन अगर वो उनके बाद तौबा करके नेकी करेगा तो वो नेकी उन सब पर गालिब आ जाएगी। वफात के वक्त आपकी उम्र 58 साल थी। अल्लाह ताला की आप पर हजार हा रहमतें हैं। मोहतरम सामीईन, अभी आप दारुस